जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सब लोग खैरियत से हैं। आप यकीनन ट्रैवल विद जावेद चौधरी को एंजॉय कर रहे होंगे। अभी सिर्फ शुरुआत है, याद रखिएगा। हमने पूरी दुनिया आपको फिरानी है उस चैनल के ऊपर। 114 मुल्क तो मैं देख चुका हूं और 114 मुल्कों से रिलेटेड मेरे पास बहुत सारी वीडियोस हैं जो वक्तन फ़वक्तन मैं आपको दिखाता रहूँगा। अब क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता चल रहे हैं, हमने अर्जेंटीना से स्टार्ट किया, अब उसके बाद आगे बाकू यानी अज़रबैजान, उस पर क्योंकि मैं अभी ताज़ा तरीन वहाँ से होके आया हूँ, उसके बारे में है, फिर जापान है। आपको मसलसल हम पूरी दुनिया दिखाते रहेंगे। तो अब जो अर्जेंटाइन के ऊपर जो वीडियोस लगी हैं अर्जेंटाइन से रिलेटेड, उसमें कुछ लोगों के सवालात हैं। आज का ये सेशन जो है उन सवालात से रिलेटेड है। जो सवाल आप पूछना चाहते हैं, मैं चाह रहा था कि मैं एक ही बार कम से कम आपको उसके जवाब दे दूं। तो एक सवाल तो ये था कि ब्राज़ील और पैराग्वे के वीज़े के बारे में वीडियो बनाएं। पहली बात तो ये कि ब्राज़ील का वीज़ा पाकिस्तान से मिल सकता है क्योंकि यहाँ पे ब्राज़ीलियन एम्बेसी है, लेकिन पैराग्वे जो है उसका वीज़ा पाकिस्तान से नहीं आपको मिल सकता क्योंकि पाकिस्तान में पैराग्वे की एम्बेसी नहीं है। लेकिन ये कुछ लोगों ने मुझे बताया कि अगर आपके पास अमेरिकन वीज़ा है तो पैराग्वे आपको ऑनलाइन वीज़ा दे सकता है। ब्राज़ील के लिए आपको ब्राज़ीलियन एम्बेसी बाकायदा अप्लाई करना पड़ेगा, फिर उसके बाद आप जा सकेंगे। लेकिन ब्राज़ील का वीज़ा भी डिफ़िकल्ट है, याद रखें, क्योंकि वहाँ से बहुत सारे लोग अमेरिका स्लिप हो जाते थे। तो इसलिए ब्राज़ील ने भी यहाँ पे बहुत पाबंदी लगाई, बड़ा सख्त किया हो अपने वीज़े को। तो लेकिन ब्राज़ील का क्योंकि यहाँ पे मिशन है तो आपको वीज़ा ब्राज़ील का यहाँ से मिल सकता है। एक सवाल ये कि क्या अर्जेंटीना का वीज़ा आसानी से मिल जाता है? नहीं, मुश्किल मिलता है, क्योंकि इसके लिए भी ट्रैवल हिस्ट्री चाहिए। जब तक आपने दुनिया के 2, 4, 5, 10 मुल्क ना देखे हों, या आपके पास यूएसए का, यूके का, या आपके पास यूरोप का वीज़ा ना हो, तो इतनी आसानी से अर्जेंटाइन का वीज़ा नहीं मिलता। हाँ, अलबत्ता हम एक ग्रुप अरेंज कर रहे हैं और जब ये ग्रुप अरेंज होगा तो हम आपको बताएंगे। आप उसके ज़रिए डेफिनेटली वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं और हमारे साथ ट्रैवल कर सकते हैं। लेकिन उसकी एक शर्त ये होती है कि आपने हमारे साथ जाना है और हमारे साथ ही आपने वापस आना है। दूसरा, एक कौन सी तारीख इस सैर व सियाहत के लिए बेहतर है? याद रखें कि जो अर्जेंटीना और पाकिस्तान जो है, इसके टाइम में और जो मौसम है उसमें 6 महीने का फ़र्क है। अगर यहाँ पे सर्दियाँ हैं तो इस अर्जेंटाइन में गर्मियाँ होगी, और अगर वहाँ पे गर्मियाँ हैं तो यहाँ पे सर्दियाँ होंगी। तो बेहतरीन टाइम जो है वो सितंबर और अक्टूबर का महीना है, और दूसरी तरफ मार्च और अप्रैल का महीना है। उस वक्त मौसम वहाँ पे प्लेजेंट हो जाता है। अशवाया जो है वो बहुत ठंडा इलाका है, तो मेरा आपको मशवरा है कि अगर आपने वहाँ जाना हो तो अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर में जाएं। वहाँ पे बहुत गर्मी होती है इस मौसम में, तो वहाँ पे आपको इतनी सर्दी नहीं लगेगी। लेकिन अगर आप उससे पहले चले जाएंगे तो वहाँ पे बर्फ़ें पड़ी होंगी, और उस बर्फ़ों की वजह से आपके लिए वहाँ अशवाया देखना मुश्किल हो जाएगा। एक सवाल ये है कि हम अगर अर्जेंटाइन में बिज़नेस करना चाहें तो हमें किस किस्म का बिज़नेस करना चाहिए? तो अर्जेंटाइन में बिज़नेस बड़ा आसान है, ये याद रखें। बल्कि ये उन चंद मुल्कों के अंदर है जो 1.5 साल के अंदर नेशनलिटी दे देते हैं, आपको पासपोर्ट दे देते हैं। अगर आप वहाँ अर्जेंटाइन चले जाएँ और थ्रू प्रॉपर चैनल जाएं और वहाँ पे आप अपने क्रेडेंशियल जो है क्लियर कर दें, अपने कागजात क्लियर कर लें, तो आपको 1.5 साल के अंदर वहाँ पे नेशनलिटी मिल सकती है। उस नेशनलिटी का फ़ायदा ये होगा कि सारे जो लैटिन अमेरिका के मुल्क हैं वो वीज़ा फ्री हो जाते हैं आपके लिए, और यूरोप के कुछ मुल्क जो हैं वहाँ पे भी आपको वीज़े की फिर ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये एक ऑप्शन है। अगर आप उस ऑप्शन पर जाना चाहें तो मैं आपको एक नंबर नीचे दे रहा हूँ, आप हमारे कंसल्टेंट से रब्ता करके आप इस प्रोसेस के लिए भी कुछ इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। फिर अशवाया तक पहुंचने में कितना वक्त लगता है? ब्यूनस आयरेस से अशवाया जाने के लिए 3.5 घंटे की फ़्लाइट है, क्योंकि बहुत ज़्यादा फासला है, 3,500 किलोमीटर का फासला है। तो 3.5 घंटे की फ़्लाइट के साथ आप अशवाया जा सकते हैं। एक साहब ने बल्कि ये भी कहा कि दुनिया का आखिरी कोना ये नहीं अशवाया, बल्कि चिली का एक शहर उन्होंने लिखा है कि वो आखिरी सिरा है। इसमें कोई शक नहीं कि वो ठीक कह रहे हैं। अगर आप अर्जेंटाइन में हैं तो वो अशवाया लास्ट सिटी होगा, और अगर आप चिली की साइड से जाते हैं ये फिर उस साइड से आखिरी कोना होगा। अब देखें, दुनिया जो है वो ज़ाहिर है ऐसे गोल है, तो गोल दुनिया में किसी कोने से भी जाएंगे तो कुछ ना कुछ कोना ऐसा ज़रूर होगा जो दुनिया के आखिरी कोना कहलाएगा। तो इसमें कोई शक नहीं कि चिली का एक शहर भी है जिसे उस साइड से हम आखिरी शहर कह सकते हैं। अंटार्कटिका की दूसरी जानब कौन सा मुल्क है? अंटार्कटिका आखिरी पोर्शन है ज़मीन का, उसके आगे कोई मुल्क नहीं है, क्योंकि जो ही आप अशवाया वगैरह से आगे निकलते हैं और जो बैगल सी है उसको क्रॉस करते हैं तो उसके बाद सिर्फ बर्फ़ है, और बर्फ़ के बाद कोई शहर नहीं है। तो वह ना कोई आबादी है, ना वहाँ पे कोई लोग हैं, ना ही वहाँ पे कोई शहर है। तो अशवाया और उस साइड से चिली का जो शहर है जिसकी तस्वीर आपको इस वक्त नज़र आ रही है,
یہ لاسٹ اس سائڈ سے ساؤتھ پول کی طرف اور انٹارکٹیکا کی طرف شہر ہیں۔ اس کے بعد ایک سوال یہ ہے کہ ارجنٹائنا ابھی بھی 10 گنا زیادہ امیر ملک ہے ہمارے ملک کے حوالے سے۔ یہ بات درست ہے کہ ارجنٹائن انفلیشن کے باوجود اکانومی کے لحاظ سے پاکستان سے بہت بہتر ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ ان کے ریسورسز زیادہ ہیں، ایک تھوڑی سی آبادی کا بہت بڑا ملک ہے، اور ان کے پاس آئل بھی ہے، گیس بھی ہے، سونا بھی ہے، چاندی بھی ہے، پتھر بھی ہے ان کے پاس۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ فصلیں بہت اچھی ہوتی ہیں ان کے پاس ہے، ایگریکلچر ان کا بڑا سٹرانگ ہے، پھر لائف سٹاک ان کا بڑا تگڑا ہے، وہاں پہ بھیڑیں بہت ہیں، وہاں پہ گھوڑے بہت ہیں، وہاں پہ گائے کا گوشت بہت زیادہ ہے۔ تو اس کے علاوہ وہاں پہ پورٹ زیادہ ہیں، تو پورٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے، باقی نیچرل سورسز کی وجہ سے وہ پاکستان کے لحاظ سے 10 گنا زیادہ امیر ملک ہے، یہ بات درست ہے۔ لیکن انفلیشن میں وہ پاکستان سے بہت آگے ہے۔ پاکستان میں تو اتنی انفلیشن ہے ہی نہیں، اگر اتنی انفلیشن پاکستان کے اندر آ جائے تو آپ یقین کریں کہ شاید ہمارے لیے زندگی گزارنا مشکل ہو جائے۔ ارجنٹائنا کا اگلا ٹور کب جائے گا؟ اس کا کوئی ٹور ہم نے ابھی تک اناؤنس نہیں کیا ہے۔ آئی بیکس اس کا ٹور جب اناؤنس کرے گا تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کو بتائیں گے۔ آپ بلکہ یہ ایک نمبر آپ کی سکرین پہ آ رہا ہے، آپ ان سے رابطہ کر کے اپنا نام رجسٹر کروا لیں، کیونکہ جب بھی ارجنٹائن کا ٹور گیا تو ہم آپ سے رابطہ کریں گے۔ ارجنٹائنا میں انفلیشن کے باوجود لوگ کس طرح گزارا کر رہے ہیں؟ لوگ تو اسی طرح گزارا کرتے ہیں جس طرح گزارا کیا جاتا ہے، بس چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں۔ ایک چیز جو آپ کو اگر 2 روپے کی مل رہی ہے تو انفلیشن میں وہی چیز آپ کو 10 روپے کی ملے گی، تو یہ ایک فرق آ جاتا ہے۔ گزارا تو وہی ہوتا ہے، چیزیں وہی ہوتی ہیں، بس کرنسی ڈی ویلیو ہونے کی وجہ سے آپ کو پیسے زیادہ دینے پڑتے ہیں۔ یہ انفلیشن کا ایک افیکٹ ہوتا ہے۔ کہ ارجنٹینا میں جابس مل سکتی ہیں، ارجنٹینا میں جابس مل سکتی ہیں بالکل، اور کیونکہ دنیا کے ہر کونے میں جابس اویلیبل ہوتی ہیں، بس آپ کے پاس کوئی نہ کوئی سکل ہونی چاہیے۔ وہاں پہ کیا سکل ہے جو آپ کو فائدہ دے سکتی ہے؟ میرا خیال ہے آئی ٹی سے ریلیٹڈ سکل جو ہیں اگر آپ کی وہ ہیں تو ارجنٹینا کے اندر بھی آپ کے لیے جاب اپارچونیٹیز ہیں۔ کوئی سے 5 سستے ملک کی سیر کے بارے میں بتائیں۔ جی بہت ملک ایسے ہیں کہ جو بہت کم پیسوں میں آپ کو سیر کروا سکتے ہیں۔ باکو آپ جا سکتے ہیں، یہ آذربائیجان ہمارا ٹور گیا تھا، کم پیسوں میں جا سکتا ہے، ہمارا ٹور بڑا اکنامیکل ہوتا ہے، آپ اس میں جا سکتے ہیں۔ ٹرکی کا ٹور جو ہے وہ ہمارا اکنامیکل ہے، آپ وہاں جا سکتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ ایجپٹ کا ٹور ہے ہمارا، وہ کم پیسوں میں ہو سکتا ہے۔ پھر موراکو اور تیونس کا ہمارا ایک ٹور ہے، وہ بھی سستا ہے، آپ وہاں پہ بھی جا سکتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ دبئی ایک سستا ملک ہے، آپ وہاں بھی تھوڑے پیسوں سے جا سکتے ہیں۔ پھر ہم ازبکستان آپ کو لے جا سکتے ہیں۔ قازقستان جو ہے وہ بڑا زبردست ملک ہے، اس کا ٹور بڑا سستا ہوگا، آپ اس میں ہمارے ساتھ جا سکتے ہیں، اپلائی کر سکتے ہیں۔ پھر ایران کا ہم ایک ٹور سٹارٹ کر رہے ہیں، ایران کا ٹور بھی بہت سستا ہوگا، 10 دن کا ہوگا، تو آپ ہمیں اس میں بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ تو بہت زیادہ ورائٹی ایسے ممالک کی جو بڑی تھوڑے پیسوں سے آپ کے لیے اپنے دروازے کھول سکتا ہے۔ تو اگر آپ نے دنیا دیکھنی شروع کرنی ہے تو ان ملکوں سے سٹارٹ کریں تاکہ آپ کی ٹریول ہسٹری بنے اور کل آپ بڑے ملکوں میں بھی جا سکیں۔ ایجپٹ کے بارے میں ویڈیو ریکارڈ کروائیں۔ ایجپٹ کے بارے میں ہم نے ویڈیوز شروع میں لگائی ہوئی ہیں، بلکہ وہ ہمارا جو پرانا چینل ہے مائنڈ چینجر، اس کے اوپر بھی ایجپٹ سے بلکہ کوئی ٹور سے ریلیٹڈ ویڈیوز ہیں، اس کے اوپر بھی لگائیں گے ہم، کیونکہ جب ہم ایجپٹ کور کریں گے تو بہت ساری ویڈیوز آپ کو ایجپٹ سے ریلیٹڈ ملیں گے۔ 4 راتیں 3 دن کے آپ کے ٹور میں کتنے شہر دیکھے جا سکتے ہیں؟ ارجنٹینا اگر آپ پوچھتے ہیں تو اس میں 4 شہر جو ہیں وہ دیکھے جا سکتے ہیں۔ ایک گاسو جہاں پہ وہ زار آبشاریں ہیں، وہاں جایا جا سکتا ہے۔ پھر اشوایا جایا جا سکتا ہے، بیونس آئرس جایا جا سکتا ہے۔ پھر اس کے علاوہ 1-2 اور شہر ہیں جو ان کے بڑے شہر ہیں، ان میں سے ایک شہر کو کور کیا جا سکتا ہے۔ تو تقریباً 3-4 شہر جو ہیں 7 دنوں میں کور کیے جا سکتے ہیں۔ پھر یہ کہا گیا کہ ساؤتھ افریقہ، چائنا اور کولمبیا بھی ٹور لے کے جائیں۔ ان تینوں جگہوں پہ ہمارے ٹور جا رہے ہیں، اسی سال اسٹارٹ ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو آپ دوبارہ نمبر آپ کی سکرین پہ آ رہا ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو نیشنلٹی کیسے حاصل ہو سکتی ہے ارجنٹینا کی؟ تو ارجنٹینا کی نیشنلٹی کا وہی پروسیس ہے جو پوری دنیا میں، یا آپ شادی کر لیں، یا آپ بزنس کریں، یا آپ جاب کر لیں، 3 آپشنز آپ کے پاس ہیں۔ اگر آپ وہاں پہ جاب کر لیتے ہیں نیشنلٹی مل جائے گی، اگر آپ وہاں پہ بزنس کر لیتے ہیں نیشنلٹی مل جائے گی، اگر آپ کی وہاں پہ شادی ہو جاتی ہے تو نیشنلٹی مل جائے گی۔ جو بندہ 1 یا 2 ملکوں کی سیر کر چکا ہو، کیا اس کی بینک سٹیٹمنٹ پوچھی جاتی ہے؟ جی ہاں، آپ جب بھی کسی جگہ ویزا اپلائی کریں گے تو آپ کی بینک سٹیٹمنٹ ساتھ جائے گی۔ میں اتنا ٹریول کر چکا ہوں، لیکن اس کے باوجود میں جب بھی اپلائی کرتا ہوں میں پراپر پوری فائل پریپیئر کر کے دیتا ہوں، پھر جا کے ویزا لگتا ہے۔ تو آپ کو بھی اپنی جو ٹریول ہسٹری کے ساتھ ساتھ اپنی بینک سٹیٹمنٹ جو ہے اس کے اوپر بھی فوکس کرنا پڑے گا۔ کیا ارجنٹینا کے ساتھ چلی کا ویزا بھی ملتا ہے؟ چلی کا ویزا یہاں سے نہیں ملتا،
چلی کا ویزا آپ کو وہاں سے ارینج کرنا پڑے گا اور اس کے بعد دبئی میں ان کی ایمبیسی ہے، پھر آپ کو وہاں جانا پڑے گا اور وہاں پہ ویزا آپ کا سٹیمپ ہوگا۔ چلی کا سفارت خانہ پاکستان کے اندر موجود نہیں ہے۔ ارجنٹائنا میں کون سی زبان بولی جاتی ہے؟ ارجنٹینا کے اندر اسپینش بولی جاتی ہے، کیونکہ اسپینش تھے جو یہاں سے اسپین سے گئے اور انہوں نے جا کے وہاں پہ سیٹلمنٹ کی تھی، لہٰذا وہاں پہ اسپینش لینگویج ہے۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ پوچھتے رہیں، ہم آپ کو اسی طرح ویڈیوز کے اندر جواب دیتے رہیں گے۔ اگر آپ اپنا سوال آڈیو میسج میں بھجوا دیں تو ہم پھر آڈیو میسج کے اندر ہی آپ کو جواب دے دیں گے، یا پھر آپ کی آڈیوز پلے کر کے اس کے ساتھ ہم اسی طرح جواب ریکارڈ کر کے آپ کو بھجوا دیں گے۔ ایک واٹس ایپ نمبر آپ کے پاس آ رہا ہے، اس واٹس ایپ کے اوپر صرف آپ نے آڈیو بھجوانی ہے اور جو آپ کے ذہن میں سوال ہوگا ہم آپ کی آڈیو پلے کر کے اس کا جواب اسی طرح ریکارڈ کر کے آپ کو دے دیا کریں گے۔ اور اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی بھی کویری ہو تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔